تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سامعين الكرام، حضرت رسول اكرم صلى الله عليه وسلم کی حیات طیبہ کی ہم ورق گردانی کر رہے ہیں، اور نو مجلسوں میں آپ اس سے پہلے شریک ہو چکے. گزشتہ مجلس میں ہم نے دین کے لیے قربانیاں دینے والوں کے کچھ موٹے موٹے احوال کا تذکرہ کیا تھا. آپ کی مجلس اس لحاظ سے بہت اہم ہے کہ مجھے لگتا ہے انشاءاللہ سیرت کی کتابوں میں آپ یہ مضمون پہلی مرتبہ سنیں گے. شاید آپ کو کم ملے گا یہ سیرت کی کتابوں میں مضمون. وہ یہ کہ ایک سوال ہے مکہ المکرمہ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ذریعے سے پروردگار نے ایک نئی بنیادوں پر تعمیر فرمایا، اور خالص توحید کے اوپر اس کی بنیاد رکھی گئی. بیت اللہ شریف اس میں بنا، اور پروردگار نے حکم دیا طہرا بیتی للطائفین، طواف کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے، یہاں قیام کرنے والوں کے لیے، یعنی خالص اللہ کی عبادت کرنے والوں کے لیے اس گھر کو کفر و شرک سے اور ہر قسم کی گندگی سے پاک رکھیے. تو سوال یہ ہے کہ وہ شہر جو خالص توحید کی بنیاد پر آباد کیا گیا، اس توحید والے شہر میں پاک شہر کے اندر ناپاک مشرک کہاں سے آئے، یعنی مکہ پاک میں ناپاک مشرک کہاں سے آئے. یہ آج کا اہم مضمون ہے. عام طور پر سیرت کی کتابوں میں یہ نہیں ملتا ہے اس سوال کا جواب، اور ہر آدمی کو یہ سوال کرنے کا حق ہے کہ مکہ میں جو لوگ تھے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد ہیں، یا وہ لوگ ہیں جو ان کی اولاد کے راستے پر چل پڑے تھے، ان کے دین کو قبول کر لیا تھا، تو پھر آخر ان کے اندر شرک کہاں سے آیا. اس میں کوئی شک نہیں کہ مشرکوں اور کافروں نے ظلم کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی، اور صحابہ کرام بھی صبر و استقامت اور ہمت و برداشت کے ایسے پہاڑ بن گئے تھے کہ کوئی ایک بھی قصہ تاریخ میں ایسا نہیں آ سکا کہ مار پیٹ اور مصیبتوں پریشانیوں کی وجہ سے کسی ایک ایمان والے کے ایمان میں دراڑ آ گئی ہو. آگ کے انگارے ان کی چربیوں سے بجھ تو گئے، لیکن ایمان کی شمع کو بجھاتے تو کیا پھونک مارنے کی بھی کوئی نہیں سوچ سکا. یہ سب کچھ صحیح ہے، لیکن یہاں ایک بڑا سوال پیدا ہوتا ہے جو میں نے ابھی عرض کیا. جو مکہ کی تاریخ جاننے والے اور تاریخ پڑھنے والے ہر آدمی کے دل میں ضرور انگڑائی لیتا ہوگا، وہ سوال یہ ہے کہ مکہ کے لوگ تو موحد اعظم سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے اونچی شان والے پیغمبر حضرت اسماعیل علیہ السلام کے خاندان کے لوگ تھے. کچھ دوسرے قبیلے بھی دائیں بائیں سے آئے، لیکن وہ بھی ان کے رشتہ دار بن گئے اور انہی میں گل مل گئے تھے، اور یقینی طور پر انہی کی سوچ کو انہوں نے اپنا لیا تھا، اور کئی سالوں سے مکہ میں حکومت بھی انہی قریشیوں کی تھی. پھر ان میں یہ شرک کہاں سے آ گیا؟ نبیوں کی اولاد اتنی بگڑ گئی کہ کفر و شرک تک پہنچ گئی، ایسا کیوں اور کیسے ہوا؟ اس کا جواب ہمیں ادھر ادھر دائیں بائیں ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں، بلکہ خود قرآن پاک نے اس کا تفصیل کے ساتھ جگہ جگہ جواب دیا ہے، جس کا خلاصہ اور نچوڑ 12ویں صدی کے بہت بڑے اور مشہور عالم دین مسند الہند حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ تعالی نے اپنی کتاب الفوز الکبیر فی اصول التفسیر و حجت اللہ البالغہ میں پیش کیا ہے. ہم بھی اسی کے مطابق اس کی ایک جھلک دکھانے کی کوشش کریں گے. مکہ کے لوگ
جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خاندان میں سے تھے، بہت ہی کم وہ لوگ تھے جو اللہ تعالیٰ کے منکر تھے، اللہ تعالیٰ کے منکر وہ نہیں تھے، ورنہ زیادہ لوگ وہ تھے جو اللہ تعالیٰ کو بھی مانتے تھے اور اللہ تعالیٰ کی عظیم قدرت کا اقرار بھی کرتے تھے، بلکہ وہ تو اس بات کو بھی تسلیم کرتے تھے کہ بڑے بڑے سارے کام صرف اللہ تعالیٰ ہی اپنی قدرت سے انجام دیتے ہیں، اور یہ ان کو اپنے اجداد سے وراثت میں ملا تھا. خود قرآن پاک اس کا اعلان کر رہا ہے، قرآن پاک میں ہے، وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلْ أَفَرَأَيْتُم مَّا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ إِنْ أَرَادَنِيَ اللَّهُ بِضُرٍّ هَلْ هُنَّ كَاشِفَاتُ ضُرِّهِ أَوْ أَرَادَنِي بِرَحْمَةٍ هَلْ هُنَّ مُمْسِكَاتُ رَحْمَتِهِ قُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ عَلَيْهِ يَتَوَكَّلُ الْمُتَوَكِّلُونَ. اور اگر تم ان سے پوچھو کہ آسمانوں اور زمین کو کس نے پیدا کیا ہے تو وہ ضرور یہی کہیں گے کہ اللہ نے. ان سے کہو، ذرا مجھے یہ بتاؤ کہ تم اللہ کو چھوڑ کر جن کو پکارتے ہو، اگر اللہ مجھے کوئی نقصان پہنچانے کا ارادہ کر لے تو کیا یہ اس کے پہنچائے ہوئے نقصان کو دور کر سکتے ہیں، یا اگر اللہ مجھ پر مہربانی فرمانا چاہے تو کیا یہ اس کی رحمت کو روک سکتے ہیں؟ کہو کہ میرے لیے اللہ ہی کافی ہے، بھروسہ رکھنے والے اسی پر بھروسہ رکھتے ہیں. سورہ زمر آیت نمبر 37. اور سنیے، وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ فَأَنَّى يُؤْفَكُونَ. اور اگر تم ان سے پوچھو کہ کون ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اور سورج اور چاند کو کام پر لگایا تو وہ ضرور یہی کہیں گے کہ اللہ نے. پھر آخر یہ لوگ کہاں سے اوندھے پڑ جاتے ہیں، کدھر الٹے پھیر دیے جاتے ہیں؟ سورہ عنکبوت آیت نمبر 61. اور سنیے، وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن نَزَّلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ مِن بَعْدِ مَوْتِهَا لَيَقُولُنَّ اللَّهُ قُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ. اور اگر تم ان سے پوچھو کہ کون ہے جس نے آسمان سے پانی برسایا پھر اس کے ذریعے زمین کے مردہ ہونے کے بعد اسے زندگی بخشی تو وہ ضرور کہیں گے کہ اللہ نے. کہو الحمدللہ. لیکن ان میں سے اکثر لوگ عقل سے کام نہیں لیتے. سورہ عنکبوت آیت نمبر 63. بلکہ سورہ یونس میں اس سے بھی آگے کی بات تسلیم کرنے کو خود قرآن پاک بیان کر رہا ہے، یعنی قرآن پاک کہہ رہا ہے کہ اس سے بھی آگے کی بات مکہ کے مشرک تسلیم کرتے تھے. غور کیجئے، قرآن پاک کہتا ہے، قُلْ مَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَمَّنْ يَمْلِكُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارِ وَمَنْ يُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَيُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ وَمَنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرِ فَسَيَقُولُونَ اللَّهِ فَقُلْ أَفَلَا تَتَّقُونَ. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان مشرکین سے کہیے، کون ہے جو تمہیں آسمان اور زمین سے رزق پہنچاتا ہے؟ یا بھلا کون ہے جو سننے اور دیکھنے کی قوتوں کا مالک ہے؟ اور کون ہے جو جاندار کو بے جان سے اور بے جان کو جاندار سے باہر نکال لاتا ہے؟ اور کون ہے جو ہر کام کا انتظام کرتا ہے؟ تو یہ لوگ کہیں گے کہ اللہ. تو تم ان سے کہو کہ کیا پھر بھی تم اللہ سے نہیں ڈرتے؟ سورہ یونس آیت نمبر 31. اور سنیے، فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق الا الضلال فانا تصرفون. پھر اے لوگو، وہی اللہ ہے جو تمہارا مالک برحق ہے، پھر حق واضح ہو جانے کے بعد گمراہی کے سوا اور کیا باقی رہ گیا؟ اس کے باوجود تمہیں کوئی کہاں الٹا لیے جا رہا ہے، فانا تصرفون، پھر تم کدھر پھیر دیے جاتے ہو؟ بلکہ آپ حیران ہو جائیں گے کہ وہ یہ بھی عقیدہ رکھتے تھے کہ ہمارے خدا، جن کو انہوں نے خدا سمجھا ہوا تھا، بس چھوٹے چھوٹے کام سفارش کر کے کروا سکتے ہیں. بڑے بڑے کاموں اور بڑی بڑی مصیبتوں میں اللہ تعالی کی ذات کے علاوہ کوئی دوسرا بالکل کام نہیں آ سکتا. قرآن کریم نے یہ مضمون کئی جگہوں پر بیان کیا ہے کہ ان کے عجیب قسم کے عقیدے ہیں. مثلا
اگر ان کی کشتی سمندر میں ہوتی ہے اور سمندر میں طوفان آ جاتا ہے تو اس وقت کشتیاں چلانے والا ملاح بھی اعلان کرتا ہے اب تمہیں ان مصیبتوں سے سوائے اللہ تعالیٰ کے کوئی دوسرا نہیں بچا سکتا پھر سارے شرک کو چھوڑ کر ہر ایک سے الگ ہو کر ایک اکیلے اللہ کے آگے جھولی پھیلا کر دعا کرتے اور وعدہ بھی کرتے کہ آج اگر ہم بچ گئے اور کنارے لگ گئے تو ضرور ہم اپنے مالک کے شکر گزار بندے بن جائیں گے لیکن جس وقت کشتی کنارے لگتی تو پھر اسی شرک کے دلدل میں پھنس جاتے دو تین آیتیں اس مضمون کی بھی آپ سنیے قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا لئن انجانا من هذه لنكونن من الشاكرين کہو خشکی اور سمندر کی تاریکیوں سے اس وقت کون تمہیں نجات دیتا ہے جب تم اسے گڑ گڑا کر اور چپکے چپکے پکارتے ہو اور یہ کہتے ہو کہ اگر اس نے ہمیں اس مصیبت سے بچا لیا تو ضرور بالضرور ہم شکر گزار بندوں میں شامل ہو جائیں گے سورہ انعام آیت 63 قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم انتم تشركون آپ فرما دیجئے اللہ تعالیٰ ہی تم کو اس سے نجات دیتا ہے اور ہر ایک مصیبت سے پھر بھی تم شرک کرنے لگ جاتے ہو سورہ انعام آیت 64 اور سنیے هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى اذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين اور وہ اللہ ہی تو ہے جو تمہیں خشکی اور سمندر میں سفر کراتا ہے یہاں تک کہ جب تم کشتیوں میں سوار ہوتے ہو اور یہ کشتیاں لوگوں کو لے کر خوشگوار ہوا کے ساتھ پانی پر چلتی ہیں اور لوگ اس بات میں مگن ہوتے ہیں کہ اچانک ان کے پاس ایک آندھی آتی ہے اور ہر طرف سے ان پر موجیں اٹھتی ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہر طرف سے گھر گئے تو اس وقت میں وہ خلوص کے ساتھ صرف اللہ پر اعتقاد کر کے عبادت کو اس کے لیے خالص کر کے اسی کو پکارتے ہیں اور کہتے ہیں یا اللہ اگر تو نے ہمیں اس مصیبت سے نجات دے دی تو ہم ضرور بالضرور شکر گزار لوگوں میں شامل ہو جائیں گے سورہ یونس آیت 22 یہ ان کے خیالات قرآن پاک بیان کر رہا ہے اور سنیں فلما انجاهم اذا هم يبغون في الارض بغير الحق يا ايها الناس انما بغيكم على انفسكم متاع الحياه الدنيا ثم الينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون لیکن جب اللہ انہیں نجات دے دیتا ہے تو زیادہ دیر نہیں گزرتی کہ وہ زمین میں ناحق سرکشی کرنے لگتے ہیں ارے لوگو تمہاری یہ سرکشی خود تمہارے خلاف پڑ رہی ہے اب تو دنیاوی زندگی کے مزے اڑا لو آخر کو ہمارے پاس ہی تمہیں لوٹ کے آنا ہے اس وقت ہم تمہیں بتا دیں گے کہ تم کیا کچھ کرتے رہے ہو سورہ یونس آیت 23 خیر اس قسم کی سوچ پر تو حدیث پاک میں ابو جہل کے بیٹے حضرت عکرمہ جو بعد میں صحابی بنے رضی اللہ عنہ کا بہت مشہور واقعہ بھی ہے جو ان کے ایمان کا ذریعہ بھی بنا تھا وہ فرماتے ہیں سن 8 ہجری میں مکہ مکرمہ فتح ہوا اس وقت کچھ لوگ گھروں میں چھپ گئے اور کچھ نے ہتھیار ڈال کر صلح کر لی لیکن مجھے اپنی پچھلی زندگی کے کام یاد تھے اس لیے میں نے عرب سے بھاگ جانے کا فیصلہ کر لیا سمندر کے کنارے بندرگاہ پر پہنچا یمن جانے والا جہاز تیار کھڑا تھا میں بھی اس پر سوار ہو گیا لیکن بیچ میں پہنچ کر جہاز طوفان کی لہروں کے گھیرے میں آ گیا جہاز کے ملاح نے وہی پرانا مشہور اعلان کیا کہ اب یہاں اپنے سارے معبودوں کو چھوڑ کر ایک اللہ کے سامنے دعا کرو اللہ کے سوا ہمیں کوئی نہیں بچا سکتا
یہ بات میرے دل پر بجلی بن کے گری کہ اگر ہمارے معبود باطل معبود جن کو ہم معبود سمجھتے خدا سمجھتے یہاں کام نہیں آتے تو پھر اور کہاں کام آئیں گے میں نے فیصلہ کر لیا کہ اگر آج بچ گیا تو ضرور اسلام قبول کروں گا کیونکہ یہی تو وہ چیز ہے جس کی طرف ہمیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم بلا رہے ہیں خدا کا کرنا ایسا ہی ہوا کہ ملاح نے جہاز کو واپس بندرگاہ لے جانے کا فیصلہ کر لیا جو پروردگار کے کرم سے واپس سمندر کے کنارے بندرگاہ پر پہنچ گیا جہاں میری بیوی میرے لیے پہلے سے ہی انتظار میں کھڑی تھی وہ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے امن کا پروانہ لے کر میرے لیے آئی تھی میں اس کے ساتھ واپس مکہ آ گیا تو اللہ تعالیٰ نے اپنے کرم سے مجھے ایمان نصیب فرما دیا یہی قصہ ان کے ایمان کا ذریعہ بن گیا یہ واقعہ حدیث پاک کی مشہور کتاب صحاح ستہ میں سے ابو داؤد شریف میں موجود ہے خلاصہ بحث یہ ہے کہ ابراہیمی ملت اور مذہب کا اصل توحید والا عقیدہ کسی نہ کسی رنگ میں اب بھی ان کے پاس موجود تھا اور وہ بالکل خدا کے وجود کے قائل تھے بلکہ گزشتہ بحث سے بات واضح ہوئی کہ پروردگار کو وہ ہر چیز کا مدبر بھی مانتے تھے خالق بھی مانتے تھے رازق بھی مانتے تھے لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں دوسروں کو بھی شریک کرتے تھے یہی اصل سوال اپنی جگہ باقی ہے کہ پھر کفر و شرک کا خیال کیسے اور کہاں سے ان کو آ گیا اس کے جواب میں شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ تعالی حدیث اور تاریخ کے حوالے سے بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں تشریف لانے سے کوئی 300 سال پہلے مکہ مکرمہ میں عمر بن لحی نام کا ایک لانتی اور بدبخت انسان پیدا ہو گیا تھا وہ دنیا میں چلتا پھرتا رہتا تھا اس نے کسی ملک میں بتوں کی پوجا ہوتی دیکھ لی جو اس کو بہت اچھی لگی بڑی بھائی اس نے وہاں سے کچھ بت اور مورتیاں ساتھ لے لی پھر وہ مورتیاں مکہ کے لوگوں کو دکھائیں اور یہ کہہ کر شرک کی دعوت دی کہ اللہ تبارک و تعالی بہت بلند شان والے ہیں ہم بغیر کسی واسطے کے ان کی بارگاہ میں کیسے پہنچ سکیں گے یہ اللہ تعالیٰ کے پیارے بندوں کی مورتیاں ہیں ہم ان کی پوجا کریں گے یعنی ان مورتیوں کو سامنے رکھ کر اصل مورتی والوں کی پوجا کریں گے وہ اللہ تعالیٰ سے سفارش کر کے ہمارے کام بنا دیں گے اس طرح مکہ مکرمہ میں شرک کا یہ سلسلہ شروع ہو گیا پھر ہر ایک نے اپنی جان پہچان والے بزرگوں کی اور دوسری ہستیوں کی مورتیاں بنا لیں اور سفارش اور تقرب کے اس عقیدے پر پوجا شروع ہو گئی بخاری شریف جل نہیں حدیث نمبر بخاری شریف حدیث نمبر 4869 میں لات نامی ایک مشہور بت کے بارے میں یہ تفصیل آتی ہے کہ یہ کوئی نیک آدمی تھے جو حاجیوں اور عمرہ کرنے والوں کو پانی میں ستو ڈال کر کھلایا کرتے تھے اس طرح ستو گھولنے والے کو عربی میں لات کہا جاتا ہے فَإِنَّهُ يَلُتُّ السَّوِيقِ یہ الفاظ آتے ہیں ان کے مرنے کے بعد ان کی بھی مورتی بنائی گئی اور جب ایک بار یہ سلسلہ شروع ہو گیا تو پھر یہ مورتیاں بڑھتی بڑھتی اتنی ہو گئیں کہ خاص خانہ کعبہ جو صرف اللہ کی توحید کے لیے گھر بنایا گیا اس کے آس پاس اور اس کے اندر 360 مورتیاں ہو گئی تھی بلکہ حدیث پاک سے معلوم ہوتا ہے کہ کچھ مورتیاں خانہ کعبہ کے ارد گرد ایسی بھی رکھی ہوئی تھیں کہ وہ طواف کرتے ہوئے ان کی بھی پوجا کیا کرتے تھے ایک طرف بیت اللہ کا چکر کاٹتے تھے اللہ کی عبادت کرتے تھے ساتھ میں ان کی بھی پوجا کر لیتے تھے قرآن پاک نے ان کے اس عقیدے کو اس طرح بیان کیا وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ وَيَقُولُونَ هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِندَ اللَّهِ اور یہ لوگ اللہ کو چھوڑ کر ان من گھڑت خداؤں کی عبادت کرتے ہیں جو ان کو کوئی نقصان پہنچا نہیں سکتے اور نہ ہی ان کو کوئی فائدہ دے سکتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے پاس ہمارے سفارش کرنے والے ہیں اولائی شفعاؤنا عند اللہ یہ اللہ کے پاس ہمارے سفارشی ہیں سورہ یونس آیت 18 ایک دوسری جگہ انہی الفاظ میں یوں بیان فرمایا
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفا، اور جن لوگوں نے اس اللہ کے بجائے دوسرے کارساز بنا لیے ہیں یہ کہہ کر کہ ہم ان کی عبادت صرف اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں گے، یہ ہمیں اللہ سے قریب کر دیں گے، سورہ زمر آیت نمبر 3. ایک دوسری جگہ فرمایا وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ، اور جب کبھی تنہا اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے تو جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں رکھتے ان کے دل بیزار ہو جاتے ہیں، وہ چڑنے لگتے ہیں، اور جب اس کے سوا دوسروں کا ذکر کیا جاتا ہے تو یہ لوگ خوشی سے کھل کھلا اٹھتے ہیں. یہ بنیاد ہے شرک کی، یعنی اللہ کے وجود کو تسلیم کرتے ہیں، اس کو اکیلا مانتے ہیں، خالق اور مالک اور رازق مانتے ہیں، لیکن سفارش کے نام پر ان کے ہاں شرک گھس گیا کہ ان کی سفارش کے بغیر ہم براہ راست اللہ کو کس طرح یاد کر سکتے ہیں. جب ایک مرتبہ پھسلے تو پھر پھسلتے ہی چلے گئے، عبادت اور اعمال میں نئی نئی بدعتیں بھی پیدا کر دی. اسی طرح عبادات اور اعمال میں بھی سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بتائے ہوئے سچے اور مقدس طریقے کا کچھ سایہ سا باقی رہ گیا تھا، ان میں بھی مشرکین نے عجیب طریقے سے بدعتیں نکال لی تھیں. مثال کے طور پر عرب کے کچھ قبیلوں نے ننگے ہو کر خانہ کعبہ کا طواف شروع کر لیا تھا. اس کے پیچھے بھی مکہ کے مشرکین کی یہ شرارت تھی کہ تم گاؤں کے لوگ گنہگار ہو، پھر جن کپڑوں کو تم پہن کر گناہ کرتے ہو ان کو لگا کر، ان کو پہن کر اللہ کے گھر کا طواف کیسے کر سکتے ہو؟ اس لیے تم ہم سے کپڑے لے لیا کرو، کیونکہ ہم بزرگوں کی اولاد ہیں، بخشے بخشائے ہیں. پھر ایک زمانہ بعد مکہ کے لوگوں نے کپڑوں پر کرایہ طے کر دیا، جس پر لوگوں نے ننگے ہو کر طواف کرنا شروع کر لیا. قرآن کریم نے اس کے بارے میں فرمایا قل من حرم زینة اللہ التي اخرج لعباده والطیبات من الرزق قل هي للذین آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے کہ آخر وہ کون ہے جس نے زینت کے اس سامان کو حرام قرار دیا جو اللہ نے اپنے بندوں کے لیے پیدا کیا ہے، اور اسی طرح پاکیزہ رزق کی چیزوں کو؟ کہو کہ جو ایمان رکھتے ہیں ان کو یہ نعمتیں جو دنیاوی زندگی میں ملی ہوئی ہیں قیامت کے دن خالص انہی کے لیے ہوں گی. اسی طرح ہم تمام آیتیں ان تمام لوگوں کے لیے تفصیل سے بیان کرتے ہیں جو علم سے کام لیں، جو جاننا چاہیں. لقوم یعلمون. اسی طرح مکہ کے لوگ حج اور عمرہ میں بھی عجیب قسم کی بدعتیں کرتے تھے. حج کرتے تھے، عمرہ کرتے تھے، لیکن حج والے دن باقی سب لوگ عرفات جا کر توبہ کرتے تھے، لیکن یہ عرفات جانے کے بجائے مزدلفہ میں ہی کچھ دیر بیٹھ کر واپس آ جاتے تھے اور کہتے تھے ہم کو توبہ کرنے کی کیا ضرورت ہے، ہم تو ہی بخشے بخشائے. قرآن پاک نے اس بے وقوفانہ خیال کو سدھارتے ہوئے یوں فرمایا ثم افیضوا من حیث افاض الناس واستغفروا اللہ ان اللہ غفور الرحیم. تم اسی جگہ سے ہو کر آؤ جہاں سے لوگ ہو کر آتے ہیں، اور اللہ سے مغفرت مانگو، بے شک اللہ بہت بخشنے والا ہے، بڑا مہربان ہے. سورہ بقرہ آیت 199. اور منا میں 3 دن اللہ تعالیٰ کا ذکر چھوڑ کر صرف باپ دادا کی صفات اور ان کی بڑائی بیان کیا کرتے تھے، اور ان کی بڑائی بیان کرنے اور مشاعرہ کرنے کو ہی عبادت سمجھتے تھے. اس کے بارے میں بھی قرآن پاک نے مومنوں کو تعلیم دیتے ہوئے فرمایا فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَذْكُرُوا اللَّهِ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ اَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا. پھر جب تم اپنے حج کے کام پورے کر چکو تو اللہ کا اس طرح ذکر کرو جیسے تم اپنے باپ دادوں کا ذکر کیا کرتے تھے، بلکہ اس سے بھی زیادہ ذکر کرو. سورہ بقرہ آیت نمبر 200. اسی طرح اپنے مال و دولت، غلہ و اناج اور دوسری چیزوں میں سے خیرات بھی نکالتے تھے،
جس کو ہم زکوٰۃ بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن اس میں یہ عجیب طریقہ نکال لیا تھا کہ اپنی ساری آمدنی میں سے جو خیرات کرنی ہوتی تھی اس خیرات کو دو حصوں میں بانٹ لیتے تھے، پھر ایک حصہ صرف اللہ تعالیٰ کے نام پر غریب، یتیم، مسکین، بیوہ اور دوسرے ضرورت مندوں کو دیتے تھے، لیکن ایک حصہ خالص غیر اللہ کے نام پر نکالتے تھے جو مذہبی لوگوں کو، یعنی جو مذہب کے نام پر پلتے تھے ان کو دیا جاتا تھا، لیکن جتنا غیر اللہ سے ڈرتے تھے اتنا اللہ سے نہیں ڈرتے تھے۔ اس بےہودہ خیال اور عقیدہ کو بیان کرتے ہوئے قرآن کریم فرماتا ہے، جعلوا للہ مما ذرأ من الحرث والانعام نصیبا فقالوا هذا للہ بزعمهم وهذا لشركائنا فما كان لشركائهم فلا يصل الى الله وما كان للہ فهو يصل الى شركائهم ساء ما يحكمون۔ اور اللہ نے جو کھیتیاں اور چوپائے پیدا کیے ہیں ان لوگوں نے ان میں سے بھی اللہ کا بس ایک حصہ مقرر کیا ہے، چنانچہ خود اپنے گمان سے یہ کہتے ہیں یہ حصہ تو اللہ کا ہے اور یہ ہمارے معبودوں کا ہے جن کو ہم خدائی میں اللہ کا شریک مانتے ہیں، پھر جو حصہ ان کے شریکوں کا ہوتا ہے تو وہ کبھی اللہ کے پاس نہیں پہنچتا، اور جو حصہ اللہ کا ہوتا ہے وہ ان کے گھڑے ہوئے معبودوں، گھڑے ہوئے خداؤں کو پہنچ جاتا ہے۔ ایسی بری بری باتیں ہیں جو انہوں نے طے کر رکھی ہیں۔ سورہ انعام آیت 136۔ اسی طرح نماز کا نام تو ابھی ان کو یاد تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جو ان کو نماز سکھائی تھی کچھ نہ کچھ اس کا نام ان کو یاد تھا، لیکن نماز کی حقیقت بالکل ہی بھول گئے تھے۔ بیت اللہ شریف کے پاس بس سیٹیاں مارنا اور تالیاں بجانا، اسی کو وہ نماز پڑھنا سمجھتے تھے۔ قرآن پاک نے بیان فرمایا، وما كان صلاتهم عند البيت الا مكاء وتصديا فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون، اور بیت اللہ کے پاس ان کی نماز سیٹیاں بجانے اور تالیاں پیٹنے کے سوا کچھ بھی نہیں۔ لہذا اے کافروں، اے نافرمانوں، جو کافرانہ باتیں تم کرتے رہے ہو ان کی وجہ سے اب عذاب کا مزہ چکھو۔ سورہ انفال آیت 35۔ بس کچھ اسی طرح کا حال باقی عبادتوں کا بھی ہو گیا تھا، حالانکہ وہ آج بھی اپنے آپ کو پکا موحد، توحیدی یعنی ایک اللہ کو ماننے والا کہتے تھے، اور سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مذہب پر چلنے والا اپنے آپ کو حنیف یا حنفا کہتے تھے، جبکہ مسلمانوں کو اور حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو بزرگوں کے راستے سے ہٹا ہوا اور بزرگوں کے مخالف خیال کرتے تھے۔ خاص کر سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے دین کو چھوڑنے والا مانتے تھے۔ قرآن پاک نے اس الزام کا جواب دیتے ہوئے فرمایا، وَمَن يَرْغَبُ عَن مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَن سَفِيهَ نَفْسَهُ وَلَقَدِ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ۔ اور کون ہے جو ابراہیم علیہ السلام کے طریقے سے انحراف کرے، ان کے طریقے سے منہ موڑ لے، سوائے اس شخص کے جو خود اپنے آپ کو حماقت میں مبتلا کر چکا ہو۔ حقیقت تو یہ ہے کہ ہم نے دنیا میں انہیں اپنے لیے چن لیا تھا، ابراہیم علیہ السلام کو، اور آخرت میں ان کا شمار صالحین میں ہوگا۔ سورہ بقرہ آیت 130۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اصلی دین بیان کرتے ہوئے قرآن کریم میں فرمایا گیا، اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین، جب ان کے پروردگار نے ان سے کہا سر تسلیم خم کرو تو وہ فوراً بولے، میں نے رب العالمین کے حکم کے آگے سر جھکا لیا ہے۔ آج کی اپنی مجلس کا یہی پر اختتام کرتے ہیں، انتظار کیجیے اگلی مجلس کا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔